أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله نور السماوات والأرض مثل نوره كمشكاة فيها مصباح المصباح في زجاجة الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية ولا غربية يكاد زيتها يزيء ولو لم تمسسه نار نور على نور يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار ليجزيهم الله أحسن ما عملوا ويزيدهم من فضله والله يرزق من يشاء بغير حساب سورة النور آيات 36-39 اللہ آسمانوں اور زمین کا نور ہے اس کے نور کی مثال ایک تاک کسی ہے جس میں ایک چراغ ہو وہ چراغ شیشے کے شمعدان میں ہو وہ شیشہ ایسا ہو گویا ایک چمکتا ہوا روشن ستارہ ہے وہ چراغ زیتون کے ایسے مبارک درخت سے روشن کیا گیا ہو جو نہ مشرقی ہو اور نہ مغربی اس کا تیل ایسا ہے کہ قریب ہے
کہ وہ آس خود بھڑک کر روشن ہو جائے، خواہ اسے آگ کا شعلہ نہ بھی چھوا ہو۔ یہ نورن علی نور ہے، اللہ اپنے نور کی طرف جسے چاہتا ہے ہدایت دیتا ہے، اور اللہ لوگوں کے لیے مثالیں بیان کرتا ہے، اور اللہ ہر چیز کا دائمی علم رکھنے والا ہے۔ ایسے گھروں میں جن کے متعلق اللہ نے اذن دیا ہے کہ انہیں بلند کیا جائے اور ان میں اس کے نام کا ذکر کیا جائے، ان میں صبح و شام اس کی تسبیح کرتے ہیں، ایسے عظیم مرد جنہیں نہ کوئی تجارت اور نہ کوئی خرید و فروخت اللہ کے ذکر سے یا نماز کے قیام سے یا زکوٰۃ کی ادائیگی سے غافل کرتی ہے، وہ اس دن سے ڈرتے ہیں جس میں دل خوف سے الٹ پلٹ ہو رہے ہوں گے اور آنکھیں بھی، تاکہ اللہ انہیں ان کے بہترین اعمال کے مطابق جزا دے جو وہ کرتے رہے ہیں، اور اپنے فضل سے انہیں مزید بھی دے، اور اللہ جسے چاہتا ہے بغیر حساب کے رزق دیتا ہے۔ Thank you.